تو پروگرام کا باقاعدہ طور پر آغاز میں تلاوت قرآن مجید سے کرتا ہوں اور تلاوت قرآن مجید کے لیے میں سب سے پہلے ایک ننھے مننے بچے کو جس کا نام ہے حارث الرحمن اسے دعوت سخن دیتا ہوں کہ وہ مائک پہ تشریف لائیں حارث الرحمن اور تلاوت قرآن مجید ہمیں سنا کر ہمارے دلوں کو محظوظ فرمائیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تبت یدا ابی لہب وطب ما اغنى عنہ مالو وما کسب فیصلا نارا ذات لہب وامرأته حمالة الحطب فی جیدی حبل من مسد ماشاءاللہ یہ تھا ننہ منہ بچہ حارث الرحمن